आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन मोहतरम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूँ आपका मेज़बान मोहम्मद रईस अहमद। कुरान करीम की तिलावत, तर्जमा और तफसीर पर मुश्तमिल ये प्रोग्राम पैगाम कुरान आप देख रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, आज दूसरा पारा सयकूल सूरह बकरा आयत 232 ता 252 की तिलावत, तर्जमा और तफसीर इंशाल्लाह इस प्रोग्राम में पेश की जाएगी। और आज ही के प्रोग्राम में इंशाल्लाह पारा नंबर 2 यानी सयकूल जो है अपने इख्तिताम की तरफ जाएगा। हमारे साथ मौजूद हैं तिलावत कलामुर रहमान के लिए मुल्क के मुमताज़ व मारूफ कारी जनाब कारी नौमान नईमी साहब। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। और इन आयात बय्यिनात की तफसीर के लिए तशरीफ़ फरमा हैं मुमताज़ व मारूफ आलिम दीन अल्लामा मोहम्मद शहजाद मुजद्दीदी साहब। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, आइए कुरान करीम की तिलावत, तर्जमा और तफसीर से अपने ज़ाहिर व बातिन को रोशन करते हैं। तिलावत कलामुर रहमान के लिए हमारे दरमियान मौजूद हैं मुल्क के मुमताज़ व मारूफ कारी जनाब कारी नौमान नईमी। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر ذلكم أزكى لكم وأطهر والله يعلم وأنتم لا تعلمون। मैं अल्लाह की पनाह में आता हूँ शैतान मर्दूद से। अल्लाह ही के नाम से शुरू करता हूँ जो नहायत रहम फरमाने वाला बहुत मेहरबान है। और जब तुम अपनी औरतों को तलाक दे दो और वो अपनी इद्दत को पहुँच जाएं, तो उन्हें उनके उन्हीं पहले खाविंदों के साथ निकाह करने से न रोको। जब वो दस्तूर के मुताबिक एक दूसरे से राजी हो जाएं, इस हुक्म के साथ हर उस शख्स को नसीहत की जाती है जो अल्लाह और यौम आखिर पर ईमान रखता हो। ये हुक्म तुम्हारे लिए ज्यादा सुथरा और पाकीज़ा है और अल्लाह ही जानता है और तुम नहीं जानते। والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف لا تكلف نفس إلا وسعها لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده وعلى الوالد مثل ذلك فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما وإن أردتم أن تسترضعوا فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير। और माएं अपने बच्चों को पूरे 2 साल दूध पिलाएं। ये हुक्म उसके लिए है जो दूध पिलाने की मुद्दत को पूरा करना चाहे, और जिसका बच्चा है उसके जिम्मे दस्तूर के मुवाफिक उन माओं का खाना और पहनना है। किसी शख्स को उसकी ताकत से ज्यादा मुकल्लफ नहीं किया जाएगा। ना माँ को उसके बच्चे की वजह से जरर दिया जाए और ना बाप को उसके बच्चे की वजह से जरर दिया जाए, और वारिस पर भी इसी तरह लाजिम है। फिर अगर माँ और बाप बाहमी मशवरे और रजामंदी से दूध छुड़ाना चाहें तो उन पर कोई हर्ज नहीं है।
और अगर तुम दाइयों से अपने बच्चों को दूध पिलवाना चाहो तो तुम पर कोई हर्ज नहीं है, बशर्त ये कि तुम उनको दस्तूर के मुताबिक उजरत अदा करो और अल्लाह से डरते रहो और यकीन रखो कि अल्लाह तुम्हारे कामों को देखने वाला है। والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرا فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف والله بما تعملون خبير। और तुम में से जो लोग वफात पा जाएं और अपनी बीवियां छोड़ जाएं तो वो औरतें अपने आप को अक्दे सानी से 4 माह 10 दिन रोके रखें, और जब वो अपनी इद्दत पूरी कर लें तो वो दस्तूर के मवाफिक जो काम अपने लिए करें उसमें तुम पर कोई हर्ज नहीं है, और तुम जो कुछ करते हो अल्लाह उसकी खूब खबर रखने वाला है। ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدون سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه واعلموا ان الله غفور حليم। और तुम पर इसमें कोई हर्ज नहीं है कि तुम इद्दत वाली औरतों को इशारे किनाये से निकाह का पैगाम दो या तुम अपने दिलों में छुपाओ। अल्लाह को इल्म है कि इद्दत के बाद अनकरीब तुम उन औरतों का जिक्र करोगे, लेकिन तुम इद्दत से पहले उनसे कोई खुफिया वादा न करो, अलबत्ता शरीयत के मवाफिक उनसे बात करो, और जब तक इद्दत पूरी न हो जाए उनसे अक़्दे निकाह का आज़्म न करो, और यकीन रखो कि अल्लाह तुम्हारे दिलों की बातों को जानता है, सो उससे डरते रहो, और यकीन रखो कि अल्लाह बहुत बख्शने वाला निहायत हिल्म वाला है। لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف المحسنين। तुम पर कोई गुनाह नहीं है अगर तुम औरतों को उस वक्त तलाक दे दो जब तुमने उनको हाथ ना लगाया हो या तुमने उनका मेहर मुकर्रर ना किया हो, और तुम उन्हें इस्तेमाल के लिए कोई चीज दे दो, खुशहाल पर उसके मवाफिक है और तंग दस्त पर उसके लायक, दस्तूर के मुताबिक उन्हें फायदा पहुंचाना नेकी करने वालों पर उनका हक है। وَإِن طَلَّقْتُمُوهُنَّ مِن قَبْلِ أَن تَمَسُّوهُنَّ وَقَدْ فَرَضْتُمْ لَهُنَّ فَرِيضَةً فَنِصْفُ مَا فَرَضْتُمْ إِلَّا أَن يَعْفُونَ أَوْ يَعْفُوَ الَّذِي بِيَدِهِ عُقْدَةُ النِّكَاحِ وَأَن تَعْفُوا أَقْرَبُ لِلتَّقْوَى وَلَا تَنْسَوُا
تَنَاسَوُا الْفَضْلَ بَيْنَكُمْ إِنَّ اللَّهَ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ۔ اور اگر تم نے عورتوں کو ہاتھ لگانے سے پہلے انہیں طلاق دے دی، دراں حال یہ کہ تم ان کا مہر مقرر کر چکے تھے، تو تمہارے مقرر کیے ہوئے مہر کا نصف ادا کرنا واجب ہے۔ البتہ عورتیں کچھ چھوڑ دیں یا جس کے ہاتھ میں نکاح کی گرا ہے وہ کچھ زیادہ دے دے تو درست ہے، اور تمہارا زیادہ ادا کرنا تقوی کے زیادہ قریب ہے، اور تم ایک دوسرے کے ساتھ نیکی کرنے کو فراموش نہ کرو، بے شک اللہ تمہارے کیے ہوئے کاموں کو دیکھنے والا ہے۔ حافظوا علی الصلوات والصلاة الوسطی وقوموا للہ قانتین۔ تمام نمازوں کی پابندی کرو، اور خصوصاً درمیانی نماز کی، اور اللہ کے سامنے ادب سے قیام کرو۔ فَإِنْ خِفْتُمْ فَرِجَالًا أَوْ رُكْبَانًا فَإِذَا أَمِنْتُمْ فَاذْكُرُوا اللَّهَ كَمَا عَلَّمَكُمْ مَا لَمْ تَكُونُوا تَعْلَمُونَ۔ پس اگر تم حالت خوف میں ہو تو پیدل چلتے ہوئے یا سواری پر نماز پڑھ لو، پھر جب خوف جاتا رہے تو اسی طرح اللہ کا ذکر کرو جس طرح اس نے تمہیں سکھایا ہے، جس کو تم نہیں جانتے تھے۔ والذین یتوفون منکم ویذرون ازواجا وصیۃ لازواجہم متاعا الی الحول غیر اخراج فَإِنْ خَرَجْنَ فَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ فِيمَا فَعَلْنَ فِي أَنفُسِهِنَّ مِنْ مَعْرُوفٍ وَاللَّهُ عَزِيزٌ حَكِيمٌ۔ اور تم میں سے جو لوگ مر جائیں اور اپنی بیویاں چھوڑ جائیں، وہ اپنی بیویوں کے لیے وصیت کر جائیں کہ انہیں ایک سال تک خرچ دیا جائے اور گھر سے نکالا نہ جائے، پھر اگر وہ خود نکل جائیں تو تم پر ان کے اس کام کا کوئی گناہ نہیں ہے جو انہوں نے دستور کے مطابق کیا ہے، اور اللہ بہت غالب بڑی حکمت والا ہے۔ وَلِلْمُطَلَّقَاتِ مَتَاعٌ بِالْمَعْرُوفِ حَقًّا عَلَى الْمُتَّقِينَ۔ اور متعلقہ عورتوں کے لیے دستور کے مطابق متاع ہے جو اللہ سے ڈرنے والوں پر واجب ہے۔ كَذَلِكَ يُبَيِّنُ اللَّهُ لَكُمْ آيَاتِهِ لَعَلَّكُمْ تَعْقِلُونَ۔ اسی طرح اللہ تمہارے لیے اپنی آیات کو بیان فرماتا ہے تاکہ تم سمجھو۔ أَلَمْ تَرَ إِلَى الَّذِينَ خَرَجُوا مِنْ دِيَارِهِمْ وَهُمْ أُلُوفٌ حَذَرَ الْمَوْتِ فَقَالَ لَهُمُ اللَّهُ مُوتُوا ثُمَّ أَحْيَاهُمْ إِنَّ اللَّهَ لَذُو فَضْلٍ عَلَى النَّاسِ وَلَكِنَّ أَكْثَرَ النَّاسِ لَا يَشْكُرُونَ۔ کیا آپ نے ان لوگوں کو نہیں دیکھا جو ہزاروں کی تعداد میں موت کے خوف سے اپنے گھروں سے نکلے، سو اللہ نے ان سے فرمایا مر جاؤ، پھر اللہ نے ان کو زندہ کر دیا، بے شک اللہ لوگوں پر فضل کرنے والا ہے، لیکن اکثر لوگ شکر ادا نہیں کرتے۔ وَقَاتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ وَاعْلَمُوا اللہ سمیع علیم۔ اور اے مسلمانوں، تم اللہ کی راہ میں جہاد کرو، اور یقین رکھو کہ اللہ بہت سننے والا بہت جاننے والا ہے۔ من ذا الذی یقرض اللہ قرضا حسنا فیضاعفہ له اضعافا کثیرا واللہ یقبض ویبسط وإلیہ ترجعون۔ وہ کون ہے جو اللہ کو قرض حسن دے تو
तो अल्लाह उसको बढ़ाकर उसके लिए कई गुना कर दे, और अल्लाह ही तंगी और कुशादगी फरमाता है और उसी की तरफ तुम सब लौटाए जाओगे। أَلَمْ تَرَ إِلَى الْمَلَإِ مِنْ بَنِي إِسْرَائِيلَ مِنْ بَعْدِ مُوسَى إِذْ قَالُوا لِنَبِيٍّ لَهُمُ ابْعَثْ لَنَا مَلِكًا نُقَاتِلْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ قَالَ هَلْ عَسَيْتُمْ إِنْ كُتِبَ عَلَيْكُمُ الْقِتَالُ أَلَّا تُقَاتِلُوا قَالُوا وَمَا لَنَا في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين। क्या आपने मूसा की वफात के बाद बनू इसराइल के एक गिरोह को नहीं देखा जब उन्होंने अपने नबी से कहा हमारे लिए कोई बादशाह मुकर्रर कर दें तो हम अल्लाह की राह में जिहाद करेंगे। नबी ने कहा अगर तुम पर कताल फर्ज कर दिया जाए तो शायद तुम कताल नहीं करोगे। उन्होंने कहा हमें क्या हुआ है कि हम अल्लाह की राह में कताल न करें, हालांकि हमें अपने घरों और अहलो अयाल से निकाल दिया गया है। फिर जब उन पर कताल फर्ज किया गया तो चंद लोगों के सिवा बाकी सब ने रूगर्दानी की, और अल्लाह जालिमों को खूब जानने वाला है। وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم। और उनके नबी ने कहा बेशक अल्लाह ने तालूत को तुम्हारे लिए बादशाह मुकर्रर फरमा दिया है। उन्होंने कहा उसकी बादशाही हम पर कैसे होगी, हालांकि हम उससे ज्यादा बादशाही के मुस्तहिक हैं और उसको माली वसत भी नहीं दी गई। उनके नबी ने कहा बेशक अल्लाह ने उसको तुम्हारे लिए मुंतखब फरमा लिया है और उसको इल्म और जिस्म में ज्यादा कुशादगी अता फरमाई है, और अल्लाह जिसे चाहे अपना मुल्क अता फरमाता है, और अल्लाह बड़ी वसत वाला बहुत इल्म वाला है। وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون وبقية مَا تَرَكَ آلُ مُوسَى وَآلُ هَارُونَ تَحْمِلُهُ الْمَلَائِكَةُ إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَةً لَكُمْ إِن كُنتُم مُؤْمِنِينَ। और उनके नबी ने उनसे कहा बेशक उस बादशाह की सल्तनत की अलामत ये है कि तुम्हारे पास एक ताबूत आएगा जिसमें तुम्हारे रब की तरफ से सकीना सुकून आवर चीज है, और आले मूसा और आले हारून की छोड़ी हुई बाकी मानदा कुछ चीजें हैं। उस ताबूत को फरिश्ते उठाए हुए होंगे। अगर तुम मोमिन हो तो बेशक इसमें जरूर तुम्हारे लिए एक अजीम निशानी है। فَلَمَّا فَصَلَ طَالُوتُ بِالْجُنُودِ قَالَ إِنَّ اللَّهَ مُبْتَلِيكُمْ بِنَهَرٍ
فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين. پھر جب تالوت اپنے لشکروں کو لے کر روانہ ہوا تو اس نے اہل لشکر سے کہا، بے شک اللہ تمہیں ایک دریا کے ذریعے آزمائش میں مبتلا کرے گا، سو جس نے اس سے پانی پی لیا وہ میرے طریقے پر نہیں ہوگا، اور جس نے اس دریا سے صرف ایک آدھ چلو کے علاوہ نہیں پیا وہ میرے طریقے پر ہوگا، تو چند لوگوں کے سوا سب نے اس سے خوب پانی پیا. پھر جب تالوت اور اس کے ساتھ ایمان والے اس دریا سے گزر گئے تو پانی پینے والوں نے کہا، آج جالوت اور اس کے لشکریوں سے لڑنے کی ہم میں طاقت نہیں ہے. جن لوگوں کو یہ یقین تھا کہ وہ اللہ سے ملاقات کرنے والے ہیں انہوں نے فرمایا، بہت دفعہ اللہ کے حکم سے قلیل جماعتیں کثیر جماعتوں پر غالب آ جاتی ہیں، اور اللہ مدد کرنے کے لیے صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اور جب وہ جالوت اور اس کے لشکریوں کے سامنے صف آرا ہوئے تو انہوں نے دعا کی، اے ہمارے رب ہم پر صبر انڈیل دے اور ہم کو ثابت قدم رکھ اور کافروں کی قوم کے خلاف ہماری مدد فرما. فہزموہم بإذن اللہ وقتل داود جالوت وآتاہ اللہ الملک والحکمة وعلمہ مما یشاء ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين. سو اللہ کے حکم سے انہوں نے ان کافروں کو شکست دے دی اور داؤد نے جالوت کو قتل کر دیا، اور اللہ نے انہیں سلطنت اور حکمت عطا فرمائی اور جن چیزوں کا چاہا انہیں علم عطا فرمایا، اور اگر اللہ بعض لوگوں کے شر کو بعض نیک لوگوں کے سبب سے دور نہ فرماتا تو ضرور زمین تباہ ہو جاتی، لیکن اللہ تمام جہانوں پر فضل فرمانے والا ہے. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وإنك لمن المرسلين. یہ اللہ کی آیات ہیں جنہیں ہم حق کے ساتھ آپ پر تلاوت فرماتے ہیں، اور بے شک آپ ضرور رسولوں میں سے ہیں. ناظرین، ماشاءاللہ جن آیات مبارکہ کی تلاوت پیش کی گئی اور ترجمہ پیش کیا گیا انہیں آیات مبارکہ کی تفسیر کے لیے میں ملتمس ہوں علامہ محمد شہزاد مجددی صاحب سے کہ ان آیات بینات کی تفسیر فرمائیں. بسم اللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. ناظرین مکرم، قرآن پاک کا تفسیری خلاصہ پیش کرتے ہوئے آج ہم دوسرے پارہ کا آخری جو حصہ ہے، اس کا چوتھا ربع، چوتھائی آخری حصہ، اس پر ہم گفتگو کریں گے. اور گزشتہ نشست میں
ہم نے بعض اس کے مضامین پر اجمالاً اشارے کیے تھے کہ جب عورتوں کو طلاق دے دی جائے اور ان کی میعاد پوری ہو جائے تو اب حکم کیا ہے اسلامی شریعت میں کہ اس عورت کو جسے طلاق ہو گئی یا وہ خدا نخواستہ بیوہ ہو گئی تو اس کو گھر نہ بٹھا لیا جائے, جو ہماری ہندو تہذیب کا ایک اثر رہا ہے. اسلامی معاشرہ اس کو پسند نہیں کرتا ہے. نوجوان عورت ہو, بالغ عورت ہو, تو اس کو, اس بالغہ خاتون کو فوراً ایسی صورت میں اس کی عدت پوری ہوتے ہی اس کے نکاح کی اجازت ہے. اور ایسی خاتون جو ہوتی ہے اس کے بارے میں شریعت کا حکم ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے تھے کہ جو یعنی کنواری اور باقرہ خاتون ہے اس کے ولی سے اجازت لی جائے, اور جو بیوہ خاتون ہے یا طلاق یافتہ خاتون ہے اس سے براہ راست اجازت لی جائے. تو یہاں سے ہمارے فقہا نے فرمایا کہ ایسی خاتون جو ہے وہ از خود بھی اپنا نکاح کرنے کا اختیار رکھتی ہے, وہ خود بھی شادی کر سکتی ہے. قرآن پاک نے, شریعت مطہرہ نے اس کو اجازت دی ہے. اور دوسرے فرمایا کہ جب اولاد ہو جائے, بچے ہو جائیں, تو شریعت مطہرہ نے بیوی اور بچوں کا نفقہ جو ہے وہ مرد کے ذمے رکھا ہے. اور نکاح کی شرائط میں سے ایک بنیادی شرط یہ ہے کہ وہ شخص جو ایک خاندان کا سربراہ بننے جا رہا ہے اور ایک مسئول بننے جا رہا ہے, وہ اپنی بیوی اور اپنے بچوں اور اپنے گھر کا جو نظام ہے اس کو معاشی اور مالی طور پر چلانے پر قدرت رکھتا ہو. اگر نان نفقہ فراہم کرنے کی اہلیت و صلاحیت کوئی شخص نہیں رکھتا ہے تو شریعت اس کو نکاح کے لیے کوالیفائی قرار نہیں دیتی, تا وقتے کہ اس کے پاس ایسے ذرائع بالواسطہ موجود نہ ہوں. اگر براہ راست نہیں تو پھر کسی واسطے سے وہ یہ اخراجات فراہم کرنے پر قادر ہو. اسی طرح اگر شادی کے بعد کوئی ایسی صورت پیش آ جائے تو بھی شریعت نے اس خاتون کو یہ اختیار دیا ہے جس کا شوہر اس کے اخراجات کو اور نان نفقے کو جو ایک معروف اور معقول حد تک ہیں پورے نہیں کر رہا ہے, تو وہ اس شوہر سے علیحدگی اختیار کر سکتی ہے, اس کی شریعت نے اس کو اجازت دی ہے. اسی طرح عدت کے حوالے سے ہے جو نکاح کا پیغام دیا جانا ہے, جسے ہماری شریعت میں خطبہ کہتے ہیں, خطبۃ النساء, نکاح کا پیغام دینا, اس کی بھی حدود اور قیود شریعت نے مقرر فرما دی ہیں. اگر کوئی خاتون بیوہ ہو گئی یا اسے طلاق ہو گئی تو اب وہ عدت کے اندر ہے. 3 اور 4 مہینے کی جو عدت ہے, بیوہ خاتون 4 مہینے 10 دن اور جو طلاق یافتہ خاتون ہے وہ 3 مہینے کی عدت پوری کرتی ہے, تو اس دوران شریعت نے فرمایا کہ اس عورت کو براہ راست اور ڈائریکٹلی اور صراحت کے ساتھ پیغام نکاح نہ دیا جائے, نہ ہی وہ خاتون ایسی آرائش اور ایسی زیب و زینت اختیار کرے کہ اس کی باڈی لینگویج سے یا اس کے انداز معاشرت سے یہ پتہ لگے کہ یہ خاتون جو ہے اب کہیں دوسری شادی کرنا چاہ رہی ہے. کیونکہ ایسی خاتون جو خاص طور پہ بیوہ ہے, اس کی جو سوگ کی مدت ہے وہ اس کی وہی عدت ہے, تو اس وقت وہ حالت سوگ میں ہے. ہاں, جب عدت پوری ہو جائے پھر اس کے بعد وہ چاہے تو دوسری شادی کر سکتی ہے, یا کوئی اور چاہے تو اس کو نکاح کا پیغام دے سکتا ہے. اسی طرح اس پہ بھی ہم نے اشارتاً عرض کر دیا تھا کہ مرد جو ہے چونکہ وہ مسئول ہے, فیملی کا, خاندان کا, نفقے کا ذمہ دار ہے, اور اس مسئولیت اور ذمہ داری کی وجہ سے اس کو ایک اتھارٹی اس فیملی کے اندر, خاندان کے اندر دی گئی. الرجال قوامون علی النساء فرمایا گیا سورہ نساء میں کہ مرد جو ہیں یہ عورتوں پر حاکم ہیں اور اتھارٹی رکھتے ہیں شریعت کے اندر, اور یہ اپنے گھر کے نظام کو چلانے کے ذمہ دار ہیں براہ راست, اس لیے ایک درجہ ان کو فضیلت دی گئی ہے. اور اسی طرح نمازوں کا تذکرہ کر دیا گیا, ان کی حفاظت کی بات کی گئی, اور حفاظت کے حوالے سے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ نماز کے اندر کچھ لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں جو چوری کرتے ہیں. تو صحابہ پریشان ہو گئے کہ حضور نماز کے اندر بھی چوری ہوتی ہے, تو فرمایا جو شخص اپنے رکوع سجود کو اطمینان سے, طمانینت کے ساتھ اور تعدیل ارکان سے ادا نہیں کرتا ہے وہ اسرق السارقین ہے, یعنی سب چوروں سے بڑا چور ہے.
نماز کے اندر بھی چوری کر رہے ہیں تو حفاظت صلات میں یہ شامل ہے کہ آپ اس کی شرائط اور اس کے فرائض اور اس کے واجبات اس کے مکروہات اور مفسدات وہ تمام چیزیں سمجھیں پھر اس کی سنتیں اس کے مستحبات اس کو جانیں تو دیکھیے جیسے نماز ایک طرح سے مزین ہو جاتی ہے اور وہ نماز اپنے پڑھنے والے کو دعا دیتی ہے کہ جیسے تو نے مجھے سبحان اللہ محبت سبحان سے ادا کیا ہے اللہ تبارک و تعالی اسی طرح تجھے بھی بہترین اجر عطا سبحان اللہ سبحان اللہ اور ایسی نماز بد دعا دیتی ہے نمازی کو جو نماز کی حفاظت نہیں کرتا اور اس کا حق ادا نہیں کرتا قرآن پاک میں غربا مساکین مستحقین اور ضرورت مندوں کی امداد اور مالی معاونت کے حوالے سے ایک مقام ایسا ہے سورہ البقرہ ہی کے اندر جو عجیب و غریب ہے جہاں فرمایا من ذا الذی یقرض اللہ قرضا حسنا ہے کوئی جو اللہ کو قرض حسن دے جو ناظرین غنی عن العالمین اور احکم الحاکمین ہے رب العالمین ہے وہ اپنے بندوں سے کہہ رہے کہ ہے کوئی جو اللہ کو قرض حسن دے تو اللہ اس کے لیے اس اجر کو بہت ہی گنا بڑھا دے اور فرمایا اللہ تنگی اور کشائش یعنی بست دونوں پر قدرت رکھتا ہے سبحان اللہ سبحان اور تمہیں اسی کی طرف پھر کر جانا ہے یہاں پر متوجہ کیا جا رہا ہے ہمیں اور اس حدیث کو ذہن میں تازہ کریے کہ فرمایا الخلق عیال اللہ مخلوق اللہ کا کنبہ ہے اور احبہم الی اللہ من انفہم لعیالہ فرمایا اللہ کے نزدیک محبوب ترین وہ ہے جو اس کے عیال کے لیے زیادہ مفید اور نافع ہے اور زیادہ نفع بخش ہے گویا یہ ضرورت مندوں کے لیے اللہ رب العزت نے اہل مال کو اہل وسعت کو یہ ایک طرح سے ترغیب دلائی گئی ہے کہ ہے کوئی جو اللہ کے لیے اللہ کے بندے کو دے تو فرمایا وہ ایسے ہے جیسے وہ اللہ کو قرض حسن دے رہا کیا بات کیا بات حالانکہ بندے ہی کے لیے کہ اللہ تو محتاج نہیں ہے وہ تو سمد ہے وہ بے تو بے, شک بے نیاز ہے بے اس کو تو کسی کی ضرورت نہیں ہے لیکن حدیث پاک میں آتا ہے کہ جب بندہ اللہ کی راہ میں دیتا ہے تو ویسے ہوتا ہے جیسے اس نے اللہ کے دستے قدرت میں اسے دیا سبحان اللہ سبحان اللہ اور پھر جب اللہ تبارک و تعالی بندے کے لیے بندے سے لے کر بندے کو دینا چاہ رہا ہے تو آپ دیکھ لیجئے اس کا اجر پھر وہ اپنی شان کے لائق عطا فرمائے گا اس لیے یہاں فرمایا اضعاف فن کثیرہ یہاں لمٹ ختم کر دی یہ نہیں کہا اتنے پرسنٹ ملے گا سو ملے گا ستر ملے گا سات سو ملے گا ہزار انلیمیٹڈ فرمایا انلیمیٹڈ ہوگا اضعاف فن کثیرہ اس بندے کے وہم و گمان سے بڑھ کر پھر آگے آخری حصہ جو ہے دوسرے پارا کا اس میں ذکر ہے ایک بادشاہ کا حضرت داؤد علیہ السلام کا ذکر ہے اور تالوت اور جالوت ان کا ذکر کیا گیا ہے اور اس میں ایک ایسی شخصیت ہے جس کو اللہ نے پسند کیا وہ پیغمبر نہیں لیکن اس کے اوصاف ایسے پسندیدہ تھے کہ اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا بے شک اللہ نے تالوت کو تمہارا بادشاہ بنا کر بھیجا ہے تو اب قوم اعتراض کر رہی تھی کہ یہ غریب مسکین فقیر آدمی ہمارا حاکم کیسے ہو سکتا ہے ہمارا حاکم تو بڑا کوئی لینڈ لارڈ ہونا چاہیے کوئی قارون اور حمان کے خزانوں والا ہونا چاہیے تو رب کائنات نے حاکم وقت کی جو کوالیفیکیشن ہے اور جو میرٹ ہے وہ یہاں پر بیان کر دیا فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی نے تمہارے لیے اس شخص کو چنا ہے وَزَادَهُ بَسْتَةً فِي الْعِلْمِ وَالْجِسْمِ جو جسمانی قوت میں بھی تم سے بہتر ہے علم میں بھی تم سے بہتر ہے اور حلم میں بھی تم میں بہتر ہے واہ واہ یہ نشانیاں ہیں جس کے پاس علم ہو جس کے پاس یعنی جسم سے مراد مینجمنٹ کی انتظامی صلاحیتیں بہترین رکھتا ہو اور علمی اور ذہانت کے اعتبار سے وہ تم میں اعلیٰ درجہ رکھتا ہو پھر فرمایا واللہ یؤتی ملکہ من یشاء اللہ جسے چاہتا ہے اسے اپنا ملک عطا کرتا ہے تو یاد رکھیے ملک اصل میں اللہ کا ہے حاکمیت اعلیٰ صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کے لیے دنیا میں جسے اقتدار ملتا ہے وہ امین بنایا جاتا ہے اسے امانت سونپی جاتی ہے اور پھر وہ مسئول ہے کلکم رائن و کلکم مسئول عن رعیتہ کسی بھی درجے اور کسی بھی لیول پر جب کسی ادارے کا کسی گھر کا کسی نظام کا آپ کو سربراہ بنایا جاتا ہے تو آپ مسئول ہیں آپ اس کے جواب دینے کے پابند ہیں اس لیے اس کے لیے ہر شخص کو تیار رہنا ہے جب امیر المومنین سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ عنہ جیسی ہستی وہ اپنے آپ کو مستثنا قرار نہیں دے رہے ہیں
तो फिर और कौन है जो इस्तेसना मांगे, किसी के पास इस्तेसना नहीं है, हर एक शख्स जवाब दे है। फिर नाजरीन मोहतरम, यहाँ ताबूत सकीना का जिक्र आ गया है, तबर्रुकात का, इस्लाम का जो निज़ाम तबर्रुक है उसका जिक्र यहाँ आ गया कि वो लोग जो अल्लाह के प्यारे थे, अहले ईमान थे, महबूब थे अम्बिया किराम अलैहिमुस्सलाम के साथ, और उनसे निस्बत रखने वाली चीज़ों के साथ कैसी मोहब्बत रखते थे और कैसा उनका एहतराम करते थे। ये एक ताबूत था जो बड़ी ही खुशबूदार, खूबसूरत, शानदार और कीमती लकड़ी का बना हुआ संदूक था। और ये संदूक जो है, इसके अंदर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का आसा मुबारक, नालैन मुबारक, इमामा मुबारक, हज़रत हारून अलैहिस्सलाम का इमामा मुबारक, और तौरात की कुछ तख्तियाँ और यूसुफ अलैहिस्सलाम की कुछ तबरुकात ये रखे हुए थे। और इसको लश्कर में आगे आगे प्रोटोकॉल के साथ लेके जाया जाता था, और नीयत ये होती थी कि अल्लाह इन तबर्रुकात की बरकत से हमें फतह अता फरमा। सुभान अल्लाह, ये कुरान बता रहा है, इन्ना आयत मुल्क ही अन यातियकुम ताबूत फीहि सकीनतु मिन रब्बिकुम। उस ताबूत की शान क्या है कि जिसमें तुम्हारे रब की तरफ से दिलों का चैन है। अल्लाह, और कुछ बची हुई चीजें हैं मुअज्जज इज्जत वाली मूसा और हारून अलैहिस्सलाम के तरका की, तहमिलुहुल मलाइका। इस संदूक की शान यह है कि इसको फरिश्ते उठाए हुए जा रहे हैं। अल्लाह, अब नाजरीन मोहतरम, फरिश्ते तो बिद्दत और शिर्क के मुर्तकिब नहीं होते, और अल्लाह तबारक व ताला तो ऐसी चीजों को प्रमोट नहीं करता है जिनकी शरीयत में इजाजत ना हो। तो यहाँ उस पूरी कैफियत को आयत कुरानी बना दिया गया है कि ये शुरू से अहले ईमान का तरीक रहा है कि अम्बिया इकराम अलैहिमुस्सलाम से, अल्लाह के प्यारों से मंसूब चीजों में भी एक बरकत आ जाती, और वो चीजें भी मुश्किल कुशा हो जाती हैं। वो असा भी मुश्किल कुशा है, वो नालैन भी मुश्किल कुशा है, और वो इमामा भी दाफिल बलाए वल वबाए वल कहते वल मरद वल अलम बन गया। ये हमें कुरान समझा रहा है। और मलाइका, उस संदूक की अजमत ये है कि इंसानों ने नहीं, अल्लाह के नूरी फरिश्तों ने उसे उठाया हुआ है, और यही उस ईमान वाले लश्कर की निशानी बयान की कुरान पाक ने। और साथ ही हमें कुरान ने ये रास्ता भी दिखाया कि कभी कभी किल्लत और कसरत के चक्कर में ना पड़ना, क्योंकि इस्लाम का जो निज़ाम है वो क्वालिटी पर मबनी है, क्वांटिटी पर नहीं। काफिर है तो शमशीर पे करता है भरोसा, मोमिन है तो बेतेग भी लड़ता है सिपाही। अब यहां पर आखिर में उस कैफियत का तज़किरा फरमा दिया गया, कम मिन फियातिन कलीलतिन गलबत फियातन कसीरा बिइज़्निल्लाह। फरमाया कभी अल्लाह की मदद और उसका इज्न शामिल हाल हो तो क्या होता है, छोटी जमात बड़ी जमात पर गालिब आ जाती है। वल्लाहु मअस्साबिरीन, और अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है। जैसे गज़वा बदर में नाजरीन चश्मे फलक ने देखा कि 313 बेसरो सामान अल्लाह के दीन के जानिसार और अल्लाह के हबीब करीम अलैहिस्सलाम के सरफरोश, वो अल्लाह की राह में निकले, जज्बे सब्र और इस्तिकामत से निकले, और रब्बे कायनात ने उनको फतेह मुबीन अता फरमाई और इस दिन को यौमुल फुरकान बना दिया। फरमाया जब अल्लाह पर तवक्कुल लेके बंदा निकलता है तो तुम किल्लत को और तादाद को ना देखो, और ये ना देखो कि बेसर और सामानी क्या है, उन लोगों का जज्बा देखो, उनका इखलास देखो, क्योंकि अल्लाह तबारक व ताला का ये कानून है कि वो जब बंदों को नवाजता है तो इन अल्लाह ताला ला यंजुरु इला सुवरिकुम वलाकिन यंजुरु इला कुलूबिकुम व इला नियातिकुम। अल्लाह तुम्हारे जिस्मों और सूरतों को नहीं देखता बल्कि तुम्हारे दिलों की कैफियत को देखता है। अब ये जो तबर्रुकात के मानने वाले होते हैं, कुरान हमें ये बता रहा है कि आसारे सालेहीन से तमस्सुक रखने वाले लोग, सफा और मरवा को अल्लाह की निशानी समझने वाले, बहुत उम्दा, और मकाम इब्राहिम को और हजरे असवद को बोसे देने वाले, ये अल्लाह के महबूब और पसंदीदा लोग रहे हैं। ये उन्हीं का तसलसल है कि जब जंग के लिए जा रहे हैं तो तबर्रुकात का संदूक आगे है, क्या बात, फरिश्तों ने उठाया हुआ है। अल्लाह फरमा रहे हैं ये हमारा चुना हुआ और मुकरर करदा बंदा है, ये आम आदमी नहीं है। यानी अल्लाह की मदद और ताईद ऐसे लश्कर के शामिल हाल है, अगरचे वो तादाद में कितना थोड़ा ही क्यों ना हो। फरमाया इस पर बच जाओ, बल्कि उनकी दुआ सुनो, वो क्या कह रहे हैं, कालू रब्बना अफरिग अलैना सब्रम व सब्बित अक्दामना वंसुरना अलल कौमिल काफिरीन। अल्लाह से मदद मांगते हुए जब जा रहे हैं
अल्लाह को याद करते हुए जा रहे हैं तो फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनको फतेह मुबीन अता फरमाता है और कामयाबी और कामरानी से नवाजता है। और ये अल्लाह का फरमान है कि आताहुल्लाहुल मुल्क वल हिकमत वल्लमहु मिम्मा यशा, अल्लाह तबारक व ताला ने उसे सल्तनत और हिकमत अता फरमाई और उसे जो इल्म चाहा वो उसे सिखाया। ये अल्लाह का कानून है। जनाब दाऊद अलैहिस्सलाम की फजीलत और शान भी यहाँ पर बयान हुई है और उनकी अजमत और कमाल भी बयान हुआ है। अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें कुरान पाक के फ़ैज़ो बरकात से अनवार व तजल्लियात से मुस्तफ़ीद और मुस्तफ़ीज़ होने की तौफीक अता फरमाए। वाखिर दावाना अनिल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। नाज़रीन ग्रामी, आज अल्हम्दुलिल्लाह दूसरा पारा सयकूल अपने अख्तिताम को पहुँचा और माशाल्लाह तिलावत कुरान करीम, तर्जमा और तफसीर पेश की गई। सआदत के इस सफ़र में आपका और हमारा साथ रहा। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला कुरान करीम के फ़ैज़ व बरकात हमें नसीब फरमाए और कुरान से मोहब्बत करने की तौफीक अता फरमाए और कुरान को समझकर उसके मुताबिक ज़िंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमाए। और ARYQ TV का भी पैगाम यही है। पैगाम कुरान के साथ अपने मेज़बान मोहम्मद रईस अहमद को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।